السلام علیکم ناظرین پیوانی نیوز چینل میں ہم سبھی کا خیر مقدمہ ڈالتے ہیں نظر ایک اہم خبر کی جانب کانگریس اور بی جے پی ایم ایل ایز کی جانب سے دعوت افطار کا اہتمام نامپلی کے مقام پر کانگریس اور بی جے پی کی جانب سے نامپلی کے دو مختلف مقامات پر دونوں پارٹی کے قائدین نے اپنے اپنے آفس پہ دعوت افطار کا اہتمام کیا جس میں کئی پارٹی سے جڑے اعلیٰ قائدین اور دیگر لوگوں نے شرکت کیا افطار کے بعد باجماعت نماز بھی ادا کی گئی آئے دیکھتے ہیں تفصیلی سید مزمل کی بیانی نیوز سے کانگریس اینڈ بی جے پی پارٹی ایم ایل ایز اٹینڈیڈ دعوت افطار ایٹ دا ریسپیکٹو آفیسز ان دا ہولی منتھ آف رمضان ایم ایل ایز آف دا ٹو پارٹیز ہیو اٹینڈیڈ دعوت افطار ان دا ایریا آف نامپلی ویو رپورٹ فرام سید مزمل بیابانی نیوز اسی طرح کی ہم خبروں کے لیے بیابانی نیوز چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں جزاک اللہ جو دعوت افطار میں جو انتظام کے پروردگار ان سب کے دلوں کو سینے سے منور فرما مولا ہم سب کو یقین نبی بھی جیسے فرمائے کہ مسلمانوں کو جو پیدا ہونا ہے مولا پیدا ہونے والا اللہ